आज़ाद डिजिटल चकवाल से मैं हूँ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, गुज़िश्ता साल चकवाल में इतनी शदीद बारिशें हुई कि बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे देहातों में सैलाब आ गया और बहुत सारे लोगों के घर तबाह बर्बाद हो गए। बहुत सारा जानी नुकसान हुआ और लोगों के घरों में जो सामान पड़ा हुआ था वो भी सारा ख़राब हो गया। इस वक्त मैं मौजूद हूँ चकवाल में, जहाँ पर अल-खिदमत फाउंडेशन चकवाल के सदर ख्वाजा उस्मान सिद्दीक साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो अभी तक उन लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। एक साल गुजरने के बावजूद उन लोगों को ना सिर्फ ये राशन दे रहे हैं, सर्दियों का जितना भी ज़रूरी सामान था वो उनको प्रोवाइड कर रहे हैं, बल्कि उन लोगों को अपने घर दोबारा तामीर करने के लिए 1 करोड़ रुपए का फ़ंड जो है वो अपने दोस्तों से इकट्ठा करके यहाँ पर उन लोगों को दिया जा रहा है। आज हम इनसे जानते हैं कि कितने घरानों को फैसिलिटेट किया गया है, 1 करोड़ रुपया जो है वो किस तरह तकसीम किया गया और उन लोगों का जो नुकसान हुआ है उसका अंदाज़ा कैसे लगाया गया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सबसे पहले तो ये बताइए कि कितना कुछ नुकसान हुआ, कितने देहात मुतासिर हुए और उन बारिशों ने कितना जो है वो लोगों को जो है वो नुकसान पहुँचाया था। जी बहुत शुक्रिया। मैं बताता चलूँ कि अल-खिदमत फाउंडेशन चकवाल की टीम जब 2025 में सैलाब आया तो उस वक़्त से लेकर अब तक मुसलसल मैदान अमल में मौजूद है। जैसा कि आपने ख़ुद बताया कि हमने मुख्तलिफ़ मराइल में इन ख़ानदानों के साथ मुख्तलिफ़ हवाले से कोऑर्डिनेशन रखी और इनकी माली मुआवनत भी की और मुख्तलिफ़ हवाले से इनको फ़ूड पैकेजेस, गर्म बिस्तरे और राशन इनके घरों तक पहुँचाया। इसके बाद एक सिलसिला शुरू हुआ कि हमने इन मुतासरा घरों का सर्वे करना शुरू किया। मैं आपको बताता चलूँ कि तकिया ज़िला चकवाल में तकिया शाह मुराद, जंडियाल फैज़ुल्ला और ढोक डुमन, मौजू भगवाल, ढोक टालियाँ और इसके अलावा चकवाल शहर में महल्ला समनाबाद में तकरीबन बेतहाशा नुकसान हुआ। और हमने जो सर्वे किया उसके मुताबिक हमारे पास 70 के करीब लगभग ये केसेस रिपोर्ट हुए। इनकी बाकायदा शफाफ अंदाज में हमने सर्वे करके और हेड ऑफिस को ये सर्वे भिजवाया गया और इस सर्वे में अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 1 करोड़ रुपए की एक ख़तीर रकम इन मुतासरा ख़ानदानों में तकसीम कर रहे हैं कि जिसमें इनको 3 कैटेगरीज़ में तकसीम किया गया है। जिस ख़ानदान का जितना ज़्यादा नुकसान हुआ है उसकी मुनासबत से उसको ए कैटेगरी में रखा गया है जिसमें 2 लाख का चेक दिया जाएगा और उसके बाद बी कैटेगरी वालों को 1.5 लाख और सी कैटेगरी वालों को 1 लाख रुपए के चेक्स आज तकसीम किए जा रहे हैं। अच्छा, तो ये जो जिन लोगों को आपने एक कैटेगरी में रखा है 2 लाख रुपए दे रहे, तो क्या उनके मकान तामीर हो जाएंगे इतनी अमाउंट में? जी असल में ये बहुत से मकानात ऐसे हैं कि जिनका मटेरियल मौजूद है इनके पास और कच्चे मकानात थे और इनको सिर्फ मुरम्मत के लिए या जो लेबर कॉस्ट है उसके लिए रकम दरकार थी। हम ये नहीं कहते कि ये 100% ऐसी रकम है कि जिसके ज़रिए से इनके मकानात तामीर हो जाएंगे, लेकिन ज़ाहिर है एक फ़लाई इदारा है और अल-खिदमत फाउंडेशन की तरफ से ये पूरी कोशिश थी कि इनका जितना दुख दर्द बांटा जा सके। तो ये हमने अपनी तरफ से एक एफ़र्ट किया है, कोशिश की है और इंशाल्लाह आइंदा भी हम इन मुतासरा बहन भाइयों के साथ इसी तरह इनके शाना बशाना खड़े होंगे। अच्छा, एक बात और ये भी है कि अल-खिदमत फाउंडेशन जिस तरह और बहुत सारे दूसरे एनजीओज़ हैं वो काम करती हैं, वो शो ऑफ करके चली जाती हैं, तो क्या चकवाल के उन तमाम लोगों को जो है वो रेस्क्यू किया गया जिनके घर मुतासर हुए थे, या सिर्फ चंद 70 या 80 जितने बताए जा रहे हैं उन्हीं लोगों को फैसिलिटेट किया जा रहा है? जी मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया है कि हमारी अल्हम्दुलिल्लाह अल-खिदमत फाउंडेशन के वॉलंटियर्स हर जगह पर मौजूद हैं। जिन घरों का मामूली नुकसान था या जिन घरों में ऐसी सूरत हाल थी कि वो ख़ुद उनकी बैक बोन मजबूत है और वो ख़ुद अपने आप को स्टेबल कर सकते हैं, ज़ाहिर है कि उनको हमने सर्वे में शामिल नहीं किया। ये एक बाकायदा शफाफ तरीक़ेकार के मुताबिक हम अपने वॉलंटियर्स के ज़रिए से इसकी पूरी तहकीक करके ये सर्वे किया गया है और उसकी ये भी बताता चलूँ कि उस सर्वे के बाद बाकायदा हेड ऑफिस की टीम आई है जिसने इस सर्वे को दोबारा रीचेक किया है और उसके बाद आज अल्हम्दुलिल्लाह ये चेक्स तकसीम किए जा रहे हैं। अच्छा, ये पिछले साल की गर्मियों का वाक़या जब इतनी बारिशें हुई, सैलाब आए, तो तब से लेके अब तक आप इन लोगों को किस तरह फॉलो कर रहे थे और किस किस मौके पे उनको जो है वो आप मदद फराहम करते रहे? जी अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन पहले दिन सैलाब आया तो हम फौरी तौर पर हमारी पूरी टीम चकवाल शहर में महल्ला समनाबाद, महल्ला इस्लामपुरा और इन इलाकों में मौजूद थी जहाँ पानी की सतह इंतहाई बुलंद होगी और रेस्क्यू के मराइल के फ़ौरन बाद पहला काम ये होता है कि क्योंकि इसके 3 फेजेज़ होते हैं, एक रेस्क्यू होता है, एक फ़ौरन रिलीफ़ होता है और तीसरा रिहेबिलिटेशन होती है। तो रेस्क्यू के बाद हमने रिलीफ़ में मुख्तलिफ़ काम किए। मसलन मैं आपको बताता चलूँ कि हमने इन तक पका पकाया 1000 ख़ानदानों तक खाना पहुँचाया। इसके बाद फ़ौरन के घरों तक 1 माह का खुश्क राशन पहुँचाया गया।
پھر اس کے بعد سردیوں کی آمد تھی، اس موقع پر ہم نے ان میں ونٹر پیکیج جس میں ڈبل رضائیاں، لحاف اور تکیے موجود تھے وہ ان گھروں کو دیے گئے. اور اس کے بعد پھر آج یہ جو تیسرا کام ہے کہ جس میں سروے کے بعد ہم ان کی ریہیبلیٹیشن کی طور پر ان کی امداد کر رہے ہیں اور ان میں یہ چیکس تقسیم کر رہے ہیں. تو یہ جو 1 کروڑ روپیہ آیا یہ کدھر سے آیا؟ یہ 1 کروڑ روپیہ الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن کوئی سٹی لیول کی این جی او نہیں ہے، یہ پورے پاکستان نیشنل لیول بلکہ اب الحمدللہ انٹرنیشنل لیول پر بھی الخدمت فاؤنڈیشن کا پورا کام اور پوری بیس موجود ہے. یہ ہمیں الخدمت فاؤنڈیشن ہیڈ آفس کی جانب سے رقم موصول ہوئی ہے. یہاں کے لوگوں سے نہیں آپ نے کلیکٹ؟ جی نہیں، یہ رقم یہاں کے لوگوں سے کلیکٹ نہیں ہوئی ہے. اس کے علاوہ ویسے یہاں کے لوگ ہر موقع پر الخدمت کے ساتھ بھرپور معاونت کرتے رہتے ہیں، اور جب سیلاب آیا تھا اس وقت یہاں کی کمیونٹی نے بہت حوالے سے یہاں ہمارے ڈونرز نے، لوکل ڈونرز نے چکوال کے لیے خصوصی طور پر اپنی کاوش کی تھی اور چکوال کے ان بینیفیشریز کے لیے امداد کی تھی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سر کی نا تھوڑا؟ میرا نام حافظ غلام مرتضیٰ ہے. اچھا تو کہڑا گراں؟ سمنا آباد. تہاڈا بھی بارش دے وچ نقصان ہویا سی؟ سب تو پہلے پانی آمدا ہی اوتھے، سارا ملک بیٹھیا، پوچھو انہاں کولوں. کی نقصان ہویا؟ میرا پیچھے بچی دا فرنیچر آیا وہ سارا نکل گیا، غسلخانہ ڈگ گیا، گھر دے وچ سارا پانی 5 فٹ چڑھ گیا، سارے بسترے، کپڑے، ساری ہر شے رڑ گئی. کتنی کو مدد کی انہوں نے؟ مدد انہوں نے بسترے دیتے، نال خدمت والے نے کوئی راشن دیتا ہے. اللہ پاک انہوں نے صحت دے، اللہ پاک انہوں نے احسانیاں کرے. بس ایک دم پانی اندر آ گیا، سارا بالکل ہر چیز ڈوب گئی ہے. سوتاں، بسترے، منیاں شنیاں سب کچھ. چرپائی تے چرپائی رکھ کے بیٹھ گئے سے اساں. دوسرے دن نہ بلا ہوئے کھانا دین گئے. اس تو بعد سامان سب کچھ دیتا، سوتاں دیتیاں، برتن دیتے ساڈے استعمال کرنے واسطے. اج ادھر بلائے میں نے بلا ہونے، اللہ تعالیٰ دب کر کے دینے. یہ ہے جماعاں دے بچے ہون جڑے مسلماناں دا خیال رکھن، بھائی بھائی بن کے رہن. یا اللہ ہر مومن مسلمان نو اپنے دربار دے. نہیں تے فوجی فاؤنڈیشن والے بہت مدد کیتی ہے، بہت مدد کیتی ہے. ہر ٹائم تے میں دعا کردی ہاں یا اللہ انہاں دیاں لمبیاں زندگی ہوے تے بھلا ہونے. کون سا گاؤں کون سے آپ کا؟ سومنا آباد ہے، سومنا آباد ہے میرا گاؤں. کتنے گھر میں آپ فرد تھے جب بارش ہوئی؟ کتنے لوگ تھے ٹوٹل؟ اسی تین، ایک میرا بیٹا ہے، ایک میرا شوہر ہے، 3 اسی گھر. ایک دفعہ پہلے پانی آیا، دوجے بیٹے وڈے دا ڈوب گئے، یار شاید مکان آل گیا، وہ کرائے تے بیچارہ چلا گیا. پھر پانی آیا بعد بیٹی بھی چلی گئی، بیٹی میں کو رہی ایک وہ بھی چلی گئی. ہوں اسی 3 وال رہنے، ایک میرا بیٹا، اسی 2 بندے ہیں. کتنا کو نقصان ہوا؟ بہت نقصان، چاہے بچی کوئی نہیں، کوئی بہت نقصان. آج بھی جا کے دیکھو بالکل پانیاں ویٹ ایک قسم دے نہیں مجھے بھی نہیں ختم، نہ چرپائیاں، نہ سوتا، نہ اس بچے دی وری بنا کے رکھی، سب کچھ ختم. انہیں جڑے دیتے ہیں وہ بلا ہونے جلے اتنے کر دیں دعا دینے. اسے دعا ہی کر سکتے ہیں اور کوئی نہ کر سکتے. جب سے بارش آئی ہے، جب سے وہ مسئلہ ہوا، تب سے اب تک انہوں نے آپ کی کتنی سپورٹ کی ہے؟ انہوں نے بہت سپورٹ کیا. راشن دیتے، برتن دیتے، 2 دفعہ سوتاں دیتی انسان، کپڑے دیتے، سب کچھ ساڈا بلا ہوا بہت اچھے کیتے ہیں. آج کتنے پیسے دے رہے ہیں؟ کوئی پتہ نہیں ہے اجے، کوئی پتہ نہیں. خود انہوں نے آ کے اندازہ لگایا ہے؟ ہاں خود آن کا اندازہ لایا. اج مینوں کوئی پتہ نہیں کتنے دے سن. کیسے انہوں نے آپ سے رابطہ کیا؟ کیسے آپ کا ان کو پتہ چلا کہ آپ کو اتنا نقصان ہوا ہے؟ وزٹ تے گئے ہوئے پانیاں بالکل گھر ساڈے ڈوبے ہوئے. تیسرے دن سمجھو موٹراں گئیاں، مشیناں انہاں نکالیا پانی. موبائل تے اساں ویڈیوਆਂ چاڑیاں بھائی اسے اس طرح ڈوبے میں ساڈا کوئی امداد. انہاں دے بلا وچ چاول پکا کے کھڑے نے. انہاں سن کھانا دیتا، بندے پوچھ کے بھائی کتنے بندے، کھانا دیتا. دوے دن صبح بسکٹ چائے دیتی. پھر انج بار ساڈے کول وندے رہن، بار تکدے رہن بھائی کی حالات ہے کہ نہیں. سب کچھ ساڈے بوئے اگو اس طرح نالا لگدا، وہ نالا سارا میں دروازہ وچ. تہاڈا بھی نقصان ہویا؟ جی بالکل ساڑھے 2 گھر ڈتا نال ہی. تہاڈا کتنا نقصان ہویا؟ جی ساڑھا بھی بچی بہت نقصان ہویا، کوئی چیز نہیں بچی گھر وچ. سارے کتنے لوگ سو؟ جی اسی 4 بندے سن، ایک میری بہو، ایک میں، ایک میرا پوترا، ایک میری نوہ ہے. یہ تو کہہ رہے ہیں ان کا تو کچھ نہیں بچا، آپ کی کوئی چیز بچی؟ خود ویکھ کے آئے نو کچھ بھی نہیں بچیا، نہ سامان ہے، نہ گھر ہے، نہ وعدہ، نہ گھاٹ، کچھ بھی نہیں. آپ کو اب یہ جو امداد کر رہے ہیں تو آپ سے کون سے ڈاکومنٹس لیے، کیا چیزیں لے کے آپ کو ان کو اندازہ ہوا کہ آپ مستحق ہیں؟ جی وہ خود وزٹ کر کے آئے نو، خود ویکھ کے آئے نو. انہوں نے پتہ ہے بھئی نہ کچھ بھی نہیں بچیا، بالنا نہ کاٹا تک رڑ گیا. تو
تو اب چیزیں دوبارہ بحال ہو رہی ہیں, بن رہی ہیں, یا ابھی تک آپ کو بارش کے اثرات سے ابھی تک آپ کو نقصان ہے؟ بچی اللہ کوئی چیزاں تو کوئی نہیں بنی, وہی بسترے استعمال کر رہے ہیں جڑے نہ دیتے نو, تو اور کیا کرنا ہے یار. جی ناظرین, تو آپ نے دیکھا کہ ضلع چکوال میں گزشتہ سال ہونے والی بارشوں سے کئی خاندانوں کو نقصان پہنچا. بعض خاندانوں کے گھر میں پڑا ہوا سامان خراب ہو گیا, بلکہ بعض لوگوں کے پاس تو جو جہیز کا سامان رکھا ہوا تھا وہ بھی خراب ہو گیا. مگر اس کے بعد الخدمت فاؤنڈیشن کے جو رضاکار تھے وہ ان لوگوں کے پاس پہنچے, نہ صرف ان کو گرمیوں میں اس وقت ریسکیو کیا بلکہ اس کے بعد سردیوں میں بھی ان کے پاس پہنچے, اور اب ان کو ریہیبلیٹیشن کے لیے مختلف جو فنڈز ہیں وہ جاری کیے گئے تاکہ جو بہت غریب لوگ ہیں وہ اپنے گھروں کو دوبارہ سے مرمت کر سکیں اور جو بارشوں یا سیلابوں کی وجہ سے نقصان پہنچا تھا اس سے چھٹکارا حاصل کر سکیں. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل. خدا حافظ.